اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہ رب العالمین وصلی اللہ علی محمد وآلہ الطاہرین اللہم صلی علی محمد وآل محمد وعجل فرجہم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. خوب هستید همه شما دوستان و عزیزان؟ خوب و متشکرم. شب همه شما دوستان بخیر. شب شما هم انشاءاللہ شب شما وقت هم بخیر. خوبی و زندگی آرامی داشته باشید. شما هم سلامت باشید. زنده باد. خوب است. صدای من میرسد دوستان؟ حفیظ خانم سلام. خوب هستی؟ سلام آقا. بله من خوبم، شما خوبی؟ خوبم متشکرم. خانواده شما خوب هستند؟ بله انا خوبم. خانواده شما چه خبر؟ آنا خوب هستند. شما الان چه کار میکنید؟ من الان با شما صحبت میکنم. شما واژه های جدید نوشتید؟ نه آقا الان ننوشتم. ساعت چند می نویسید؟ آقا الان می الان نویسم. می‌نویسی بنویس. بله آقا. خب دوستان اینجا دقت بفرمایید. فاطمه آفتاب خانم سلام، شما خوب هستید؟ فاطمه آفتاب سلام، شما خوب هستید؟ بله. وعلیکم السلام. من خوبم، شما خوبی؟ حالتون چطور است؟ حالی من خوب است. درس بیستم. بله شام خورد شما فاطمه آفتاب؟ بعد از کلاس میکنم. نه آقا آج تو پڑھ دیے ربی یسر ولا تعسر وتتمم بالخیر وبک نستعین. خیلی خوب می‌نویسید دوستان، بنویسید. عایشه خانم، حفیظ خانم، سیدہ نرجس فاطمه، شاهین فاطمه می‌نویسید؟ شاهین فاطمه لطفاً شما خودتان را معرفی بفرمایید. بسم الله الرحمن الرحیم. بلند یکم بلند حرف بزنید. سلام آقا. آپ کی آواز کٹ رہی ہے. میں کسی کا مائک بہت فرمائی. اسم میں شاہین فاطمه است. من اهل هند هستم و در لکنو زندگی میکنم. من دو تا برادر و سه دارم. خانواده هم 8 نفری است. من مفتون فرزند خانواده هستم. فرزند چندم خانواده هستی؟ طلبی هستم. بله. من طلبی هستم. فرزند چندم خانواده هستی؟ هفتم. ہاں فرزند هفتم خانواده هستم. بله بفرمایید. چه شو شاهین فاطمه چرا حرف نمیزنید؟ صدای شما نمیرسد شاهین فاطمه. آواز نہیں آ رہی. چرا اب کچھ دن سے آپ کے ساتھ یہ روز پرابلم ایسی کیا ہو رہی ہے؟ آپ نے ایسا کیا کیا ہے کچھ دن میں تبدیلی جو اب آپ کی آواز آنی بند ہو جاتی ہے؟ پہلے تو نہیں ہوتا تھا ایسے. روم بند ہے. نہیں آج دروازہ بند ہے. ہوتی ہے روز کے ساتھ روز ہوتا ہے آپ کے ساتھ. اب یہ پتہ نہیں کیوں کافی دن سے پہلے نہیں ہوتا تھا. ہیڈ فون لگاتی ہیں آپ؟ کیا کرتی ہیں؟ بھلے آگا ہیڈ فون لگاتے ابھی نہیں لگائے. تو اب بولیے. بھلے فرمائیں. من دوسرا برادر وسیطہ فاہد دارم. اسمی برادر بزرگم وزارت حسین است. اسمی برادر او کارمند است.
Carmen Ishun Carmen Hastan ismi brother Kuchikam Irfan Husainan Uham Carmen Hastan Wadar Dar Furuzgah Wasaire Barfi Karmikulan Qahare Buzurgam Ruby Fatmi Ast U Khanedar Hastan U Ashfazi Sedi Dost Darat Daran Wa Wazihaiye Gunagun Wa Khushmaze Mifazad من هر روز صبح ساعت 5 نیم بیدار می شوم و بعد از وضو می گیرم مسواک می زنم وضو می گیرم نماز می خوانم و سپس قرآن هم می خوانم سپس صبحانه برای درست کردن صبحانه به آشپزخانه می روم و صبحانه درست می کنم سپس همراه خانواده صبحانه می خورم سپس جارو می کنم ظرفها را می شویم بله جارو می کنم و ظرفها را می شویم بله بله و خانه را تمیز می کنم بله سپس دوش می گیرم و فرمائیں و برای رفتن مدرسه آماده خودم را می شوم آماده می کنم بله آماده می کنم خودم را آماده می کنم خودم را آماده می کنم و به مدرسه می روم من در مدرسه 3 ساعت درس می خوانم و آنجا از بعد از ظهر ساعت سے بعد از ظهر تا ساعت 5 بعد از عصر آنجا می مانم و درس می خوانم سپس به خانه برمیگردم من کم رنگ دوست دارم رنگ کا کیا رنگ یعنی کم رنگ یعنی رنگ آئیے لائٹ کلر بھلے کم رنگ من کم رنگ دوست دارم بھلے به خاطر همین بیشتر لباس های من کم رنگ است من 12 جفت لباس دارم و 6 دمپایی و کف جفت کف می دارم من هر روز بعد از برگشتن خانه چائے درست می کنم و صبحانی اگر شام کی ناشتے کو کیا کہیں گے بھلے شام کے ناشتے کو کیا کہیں گے اسرانے شام کو چائے کے ساتھ کرتے ہیں ناشتہ وہ صبحانی اسرانے اسرانے چائے و اسرانے درست می کنم و با خانواده می خورم سپس شما به فرمایش با حافظ زینب احسن نماز می خوانم و بعد از نماز در آشپزخانه می روم و در آشپزی به خواهرم کمک می کنم و سپس برای یاد گرفتن زبان فارسی هر روز ساعت 8:30 شب کلاس فارسی می روام صورت مجازی به کلاس می روم و 1 ساعت زبان فارسی یاد می گیرم اس میں استاد من حسین حیدر نقوی است ایشون آدم خوبی هستند و خوب درس میدهند
تمام شدہ. شباب زینب سلام شما خوب هستی؟ علیکم السلام آقا. بله خوبم. شما خوبی؟ خوبم متشکرم. خانواده شما خوب هستن؟ بله آنها خوبن. خانواده شما چه خبر؟ خوب هستن. شما لطفا خودتان را معرفی بفرمایید. بله. بسم الله الرحمن الرحیم. سلام، اسم من شبات زینب نقوی است. من 20 ساله هستم و اهل هند هستم و در بھاونگر زندگی میکنم. معلم هستم و تدریس را با علاقه انجام میدهم. من فارغ تحصیل شدم و 3 سال که تدریس کار میکنم. من 3 خواهر و 3 برادر دارم. یکی از خواهرم معلم است و دیگری دکتر است و هر 3 برادرم مشغول تحصیل هستند. من از کودکی همیشه به تدریس علاقه داشتم. بله. درس دادم علاقه داشتم. به درس دوست دارم که چیزهای جدید داشتم. بله. دوست دارم که چیزهای جدید را یاد بگیرم و تجربیات تازه کسب میکنم. تجربه کسب کنم. باور دارم که با صبر و تلاش موفق میشود. تلاش زیاد با صبر و استقامت بله راههای بله تکامل را طی کنم. راههای تکامل را طی کنم. دوستان اینجا دقت می‌فرمایید درس 20 دقت می‌فرمایید دوستان. همه یہ دوستان روش تکرار کنید. فریض خان آقای امان خان آقای محمد علی حسین خان شازیه شاعری نور زهرا خان درانی کجا رفت؟ شبا خانم نرجس دقت کنید. آکنده یعنی بھرا ہوا. بھلے آکنده یعنی بھرا ہوا فل. براندازی لبریز. براندازی یعنی برطرف کرنا ہٹا دینا. ہٹا دینا. بھلے برانداز. بغض کے 2 معنی ہیں فارسی میں. بغض کے 2 معنی ہیں. ایک تو وہی ہے جو ہماری زبان میں ہے بغض یعنی کینہ حسد دشمنی. لیکن ایک معنی اور ہے بغض یعنی غم یا ٹینشن کی وجہ سے گلا بھرانا ہوتا ہے نا. جب رونے جیسا ہونے لگتا ہے گلا بھراتا ہے. بھلے بغض یعنی غم وغیرہ کی وجہ سے گلے کا بھرانا. گلے کا بھرانا جانتے ہیں جیسے گلا بھر جاتا ہے آدمی رونے لگتے. بزانو در آبردن. بزانو یعنی گھٹنا. گھٹنے پہ لا دینا. بزانو در آبردن یعنی گھٹنے پہ لا دینا یعنی ہرا دینا مغلوب کر دینا. بہت یعنی حیرت تعجب. تکاپو یعنی کوشش. جہان خواران دنیا کھانے والے یعنی جو لوگ دنیا کے اقتصادی سرمایہ کو حاصل کرنے کی کوشش میں. در صدد جیسے امریکہ اسرائیل وغیرہ. در صدد برآمدن. در صدد برآمدن. زیادہ کرنا. در صدر برآمدن. بھلے مثلا حکومت مثلا برائے مثلا تصمیم بھلے بر صدد برآمد. در صدد برآمد کے برائے مردم کارہائی خوبی انجام دیتا ہے. سپاری شدن یعنی گزرنا تمام ہونا.
गुजरना गुजरना तमाम होना, गुजरना तमाम तमाम होना। होना। कूदता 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 कैसे कहते हैं? कूदता कहते हैं जैसे एक हुकूमत, अचानक हमला। एक मुल्क दूसरे मुल्क पर अचानक से पता लगा रात को 2-3 बजे 4 बजे जब सब सो रहे हो, लापरवाह होगा, उस वक्त अचानक से हमला कर देना। कूदता हाँ, मुराद बता मुराद मुराद मुराद। अरबी में भी पढ़ा होगा, दुआओं में पढ़ा होगा मुरादल कासिदीन या ऐसे ही मुरादल मुरीदीन। मुरादल खुदा को क्या कहते हैं? मुरादल मुरीदीन है इरादा करने वालों के, मुराद यानी पेशवा, यानी जिसकी तरफ मुराद मुरीद। लीडर लीडर मुस्तकीम यानी सीधे सीधा। सीधा। मुस्तकीम के माना सीधा आप जानते हैं, लेकिन इस किताब में इस दर्स में किस माना में है? यानी मैं कहूँ आपसे मन अजिंजा मुस्तकीम खाने रखता हूँ, मन अजिंजा मुस्तकीम खाने रखता हूँ, यानी मैं यहाँ से डायरेक्ट सीधे हो जाएंगे, किसी और जगह नहीं गया, सीधे हो। किसी जगह जाए बिना। विशाल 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 यानी दोस्त और माशूक तक पहुंचना। दिक्कत फरमाई दर से नविष्टि भले आगा। जल्दी लिखा है क्योंकि वक्त नहीं रहता है, फिर दूसरे लोग ज्वाइन होने लगते, भले लेट हो जाता है, पता नहीं कुछ वक्त की और बात है। मैं फरमाए रूहुल्लाह दर से 20 रूहुल्लाह। इमाम खुमैनी पस अज़ बुलंदी पीरूज़मंदाने अश्र ईरान, इमाम खुमैनी अपने पीरूज़मंदाना यानी फातिहाना एंट्री, ईरान में फातिहाना एंट्री के बाद मुस्तकीम डायरेक्ट अस्फुरूदगा बे बहिश्ते ज़हरा रफ्तंद, एयरपोर्ट पे जब उतरे फ्रांस से आकर तो डायरेक्ट एयरपोर्ट से बहिश्ते ज़हरा कब्रिस्तान है बहुत बड़ा, जहाँ पे उनका भी कब्र भी है इमाम खुमैनी की, वहीं बहिश्ते ज़हरा गए कब्रिस्तान। वदर कनारे मज़ार शोहदाए इनकलाब, और शोहदाए इनकलाब जो इनकलाब के दरमियान मुकाबला करते हुए शहीद हुए तो उनके मज़ार पर के नज़दीक ये किया शूर अंगीज तरीन सुखनरा निहाई तारीखी खुद अपनी हिस्टोरिकल शूर अंगीज यानी जोश बढ़ा देने वाली स्पीच इराद करदन स्पीच दी, यानी उन्होंने जी एक इनकलाबी यानी जज्बा उभार देने वाली हिस्टोरिकल स्पीच दी उन्होंने। वह फरमोदन और फरमाया कि बराए इदारे किश्वर मुल्क चलाने के लिए बेजूदी दौलत ताइन खाहन कर, मुल्क चलाने के लिए जल्दी ही हुकूमत मुअय्यन करेंगे। पस अस चंद रोज कुछ दिन के बाद अफसरान और दर्जेदारान नीरुय हवाई, ये कुछ दिन बाद नीरुय हवाई यानी जो होते हैं एयर हवाई हमले हवाई फौज के दर्जेदार एयरफोर्स के जो अफसरान और दर्जेदारान थे ओहदेदारान थे, बालिबास ये निजामी फौजी लिबास में बेहुजूर इमाम रसीदान इमाम की खिदमत में हाजिर हुए इमाम खुमैनी की। वो बाईशान बैत करता हूँ, इनसे बैत किया नहीं हम आपके साथ हैं, हम शाह के साथ नहीं है। इन बैत ज़रबे बुजुर्गी पर हुकूमत शाहबूद, ये बैत यानी कौन सी फौज एयरफोर्स का इमाम खुमैनी के साथ हो जाना एक बड़ी चोट थी शाह की हुकूमत पर। बख्तियार जो उसका एक वो था शाह की हुकूमत का मेन आदमी कि दर आखिरीन नफस है निज़ाम शहनशाही, कि जिसने आखिरी सांस तक बादशाही निज़ाम की तरफ बादशाही निज़ाम के लिए अस तरफ अमरीकाई था, जो अमरीका की तरफ से अमरीकाइयों की तरफ से नखुस वजीर शुदेबूद जो वजीर आजम बना हुआ था बख्तियार वक्ती औज़ारा शदीदी, जब उसने हालात ऐसे देखे बाहिदायत जनरल हाइजर अमरीकाई जनरल हाइजर की हिदायत के मुताबिक दर सदद इजराई ये कूदता है खूनीन बरामद, ये रेडी हुआ, इरादा किया इसने खूनीन हमले का, अचानक से हमला किया जाएगा पब्लिक के ऊपर। उसने जनरल हाइजर जो अमेरिकाई था उसके कहने पर इसने देखा कि भैया फौज तो इनके हाथ में चली गई है हवाई फौज वगैरह, तो इसने कहा सोचा कि अब इन्हें
جب یہ غفلت میں ہوں گے خونین حملہ کیا جائے گا. آنہا حکومت نظامی اعلان کردن، انہوں نے ایک نظامی فوجی حکومت کا اعلان کیا. تاباد اسکیری وہ بشہادت رساندن اماموں یاران اصلی تاکہ امام خمینی اور ان کے اصلی ساتھیوں کو، جو مین ساتھی ہیں، ان کو گرفتار اور کر کے انہیں شہید کرنے پر صدا انقلاب رہا، انہیں شہید کر گرفتار کر کے شہید کر کے ان کو انقلاب کی آواز کو برائے ہمیشہ خاموش کنن، تاکہ وہ انقلاب کی آواز کو ہمیشہ کے لیے خاموش کر دیں. لیکن باہوشیاری امام خمینی کی ہوشیاری وہ بے دستور ایشان اور ان کے حکم کے مطابق مردم بھی خیابان ریختان، جیسے انہوں نے حکم دیا لوگ گھروں سڑکوں پر بکھر گئے، یعنی سڑکوں پہ گھر ہیں. وابا ارادے استوار اور محکم ارادے کے ساتھ بے طرف مراکز دولتی حکومتی جو سینٹر ہے ان کی طرف، وہ نظامی فوجی جو اڈے ہیں ان کی طرف ہجوم بردن حملہ کر دیا، یعنی ٹوٹ پڑے ان پہ. وہ آنہارا یہ کی پس از دیگری تصرف کردن، اور انہیں یعنی ان کے اڈوں کو ایک کے بعد دوسرے کو قبضہ کر لیا. سرانجام آخرکار باطلوی خورشید 22 بہمن 1350 جی 22 بہمن 1357 کے سورج طلوع ہونے کے ساتھ ہی آخرکار آخرین پائے گاہ و بقایا یہ نظام شاہنشاہی ہم بے دست مردم افتاد. آخری ان کا جو پائے گاہ تھی، اڈا تھا، اور بادشاہی نظام کا جو آخری چیز بچی تھی اس کو بھی لوگوں کے ہاتھوں میں پڑ گئی. ہنوز روز بے نیمے نہ رسید بود، ابھی دن آدھے کو نہیں پہنچا تھا، یعنی ابھی آدھا دن بھی نہیں گزرا تھا 22 بہمن کا کہ ناگہان ان جملے از رادیو شنید شد، کہ اچانک یہ جملہ ریڈیو سے سنا گیا. ان صدا انقلاب، اب سرکاری ریڈیو پہ سے یہ آواز گونجی کہ یہ آواز انقلابی آواز ہے. انقلاب درمیانے بہتے ناباورانے پیروز شدے بود، درمیانے بہتے ناباوران پیروز شدے بود، بھلے یعنی جو ناباوران جو یقین نہ کرنے والے لوگ تھے ان کے تعجب کا سبب بنا کامیابی ہے کہ کیسے کامیاب ہو گئے انقلاب، جبکہ ان کے پاس نہ ہتھیار تھے نہ کچھ. باوران باور کرنے والے، یقین کرنے والے، ناباوران جو یقین کرنے والے نہیں ہیں. اما دشمن ہنوز کاملا پائے در نیا میں دبود، لیکن ابھی دشمن مکمل طریقے سے گھٹنوں پہ نہیں آیا تھا، یعنی ابھی مکمل نہیں آ رہا تھا. وباکما کے مزدوران خود اپنے مزدوروں اور غلاموں یعنی ان کے نوکروں کی مدد سے جو ان کے چمچے تھے، در گوشے و کنارے مملکت حکومت کے گوشے و کنار پہ دست پہ خرابکاری میزد، خرابکاری پہ اتر آئے وہ، یعنی بسیں توڑنا، یہ توڑنا، وہ توڑنا، ان کے چاہنے والے جہان خاران تخریب کاری جہان خاران دنیا کا مال و اقتصاد لوٹنے والے، خصوصاً امریکہ، خاص کر کے امریکہ منافع نامشروع خود اپنے جو نامشروع فائدے تھے از دست رفتے می دیدن اپنے ہاتھ سے جاتا ہوا دیکھ رہے تھے. لہذا برائے بیزانو دراوردن انقلاب نوپائی مردم ایران کے لوگوں کا نیا آنے والے نئے نوپائی ابھی نئے قدم رکھنے والا انقلاب کو ہرانے کے لیے بے تکافو استادان یعنی کوشش میں جٹ گئے. وہ بے انواع ہیلہا دستدن اور مختلف طریقے کے ہیل و مکاریوں میں مکاریاں کی انہوں نے. آنہا علاوہ بر سیل عظیم تبلیغات منفی، انہوں نے نگیٹیو پرچار کے علاوہ پرچار کے علاوہ علیہ انقلاب ایران انقلاب فرمائے بے عملیات نظام ایک دقیقہ نظامی در صحرائی تب نگیٹیو پرچار کے ساتھ انقلاب کے خلاف نگیٹیو پرچار کے ساتھ، جیسے آج کل ہوتا ہے کسی بھی چیز کے نگیٹیو پرچار، بے عملیات نظامی پروپیگنڈا اور ایک فوجی وہ کیا انہوں نے عملیات انجام دی، یعنی کام انجام دیا، یعنی آپریشن عملیات یعنی آپریشن در صحرائے تبس ایک جگہ اس کے جنگل میں متوسل شدان، یعنی یہ انہوں نے اس سے متوسل ہوئے، یعنی آپریشن سے متوسل ہوئے، آپریشن کیا، یعنی امریکائی ہیلی کاپٹر وغیرہ بھر کے اچانک سے تبس کے ادھر آئے تھے کہ تاکہ اچانک ساتھ حملہ کر دیں گے. وقت داشتن
اور وہ یہ ارادہ رکھتے تھے کہ محل سکونت امام خمینی کے رہنے کی جو جگہ ہے وہ اور دیگر شخصیت ہے انقلابی را بمباران کنند، اور دوسری انقلابی جو شخصیت ہے ان کو اوپر بم گرائے ہیں. در حالی کے پیروان مکتب توحید، در حالی کے مکتب توحید کے ماننے والے از ہر توطئی، ہر پروپیگنڈے سے بے خبر بودن، بے خبر تھے. خداوند متعال لشکر شیطان بزرگ را گرفتار طوفان شین کر. خداوند عالم نے شیطان بزرگ، بڑے شیطان امریکہ کو ایک طوفان شین، ریتیلے طوفان میں گرفتار کر دیا، جس کے بعد دشمنوں میں آج تک یہ بات پھیلی ہوئی ہے کہ ایسا کیا ہوا. کبھی آپ نے ریتیلا طوفان ایسا دیکھا ہے کہ ریتیلا طوفان آئے اور آدمیوں کو ایسا کر دے جیسے آگ میں جلے ہوئے؟ وہ لوگ پیچھے سے آ کے تبس میں ہیلی کاپٹر لے آئے تاکہ حملہ کریں گے. ایک دم سے طوفان آیا ریتیلا، اور اس کے بعد پورے کے پورے ہیلی کاپٹر لوگ جل گئے، بالکل ایسے جیسے آگ میں جل جاتے ہیں. یہی وجہ ہے کہ دشمن کانپ گیا کہ بھائی ان کے پاس ظاہری طاقت بھلے نہ ہو، کوئی باہری طاقت ضرور ہے کہ یہ کچھ بھی نہیں. دیکھیے ایسے کیسے ہو سکتا ہے کہ ریت سے جل جائے گی لوگ فوجی. پھر یہ مشہور ہوا تھا کہ امام خمینی نے کوئی دعا پڑھی تھی. کیا تھا؟ ان کے ساتھ فرشتے تھے. کیا تھا وہ؟ امریکہ نے اس بات کو اقرار کیا تھا کہ بھائی ان کے ساتھ کوئی اور طاقت ہے جو دکھائی نہیں دے رہی. وہ آنہا بہ جائے گزاشتہ نے تعدادی کشتے، کچھ لوگ مارے ان کے بار رسوائی توا مکمل رسوائی کے ساتھ صحرائے تبس بے سرعت گریختن، سرعت کے ساتھ صحرائے تبس سے بھاگ. جہان خاران دنیا کے مال و دولت قبضانے کی کوشش کرنے والے پس از ان شکست اس ہار کے بعد شکست ذلت بار شکست ہمیں صدام جنایت کار، صدام کی حمایت کے ساتھ پھر انہوں نے کہا کہ بھائی اب یہ ایسے تو آئیں گے نہیں. پھر عراق سے جنگ شروع کرا دی. جنگ 8 سالہ برائے براندازی جمہوری اسلامی بے راہ انداختن، 8 سالہ جنگ جمہوری اسلام کے خلاف بے راہ انداختن یعنی شروع کرا دی. آپ جانتے ہیں کہ اس ٹائم ایران کیونکہ نیا نیا انقلاب آیا تھا، نہ ہتھیار تھے نہ کچھ تھا، ٹینکوں کے اوپر پتھر مار کے زخمی کر کے ان کے ٹینک قبضا رہے تھے. جنگ کے دوران ایک ایسی جنگ کہ جس میں از انواع سلاحہ مختلف قسم کے ہتھیار، اس میں کتنے ملکوں کے ہتھیار اور ہیلی کاپٹر مدد تھی اس میں ان کے ساتھ امریکہ وغیرہ کی. حتی سلاحہ یہ شیمیائی و میکروبی، یہاں تک کہ کیمیکل والے ہتھیار، میکروب والے استفادے کر دوں انہوں نے وہ یوز کیے. ولی امام خمینی در این مدت، امام خمینی نے اس وقت میں جنگ را بے بہترین صورت رہبری کر، جنگ کو بہترین صورت سے اس کی رہبری کی. بے گونے ہی کہ اس طریقے سے کہ پس از 8 سال کے بعد دفاع مظلومان ملت ایران نے کی مظلوم قوم کا جو دفاع ہے، کیونکہ انہوں نے دفاع کیا تھا، جنگ تھوڑے حملے ہوئے تھے، انہوں نے دفاع کیا تھا. سر انجام سازمان ملل انٹرنیشنل جو وہ ہے کیا ہے، سازمان ملل مجبور شد و مجبور ہوئے صدام را آغاز گر جنگ معرفی کنند، کہ وہ صدام کو جنگ کا شروعات کرنے والا انہوں نے اس کو اعلان کیا کہ جنگ اس نے شروع کی. وہ اعلان کنند، اور اعلان کیا، مجبور ہوئے کہ وہ اعلان کرے کہ ان جنگ بر ایران تحمیل شدہ، کہ یہ جنگ ایران کے اوپر تھوپی گئی ہے. روز ہا و ہفتہ سپاری شد، دن اور ہفتے گزرتے گئے، تا جائے خدرا بے خرداد داد، یہاں تک کہ اپنی جگہ خرداد کے ذریعے خرداد مہینے کو ناگہان خبری در کشور پیچید، اچانک خبر اس کے بعد ملک میں پھیلی، خبری تلخ و نگران کنندے، کڑوی اور افسوس کر دینے والی خبر دادان لوگ خبر دی گئی کہ امام بے علت بیماری قلبی، ہارٹ کی بیماری کی وجہ سے در بیمارستان بستری شدیات، ہاسپٹل میں ایڈمٹ ہوئے. دستہ بسوی آسمان بلند شد، ہاتھ آسمان کی طرف بلند ہوئے. وہ اشک در چشمہا حلق زد، اور آنکھیں اشک جو ہے وہ آنکھوں میں حلقہ لے آئے، یعنی حلقہ پڑا ہے یعنی آنکھوں نکل آئے. نگرانی چہرے ہا، چہروں کی غمزدگی موج میزد، چہروں کے اوپر موج مار رہی تھی. حزن و اندو غم ہمیں جارہ فرا گرفتے بود، سب جگہ کو گھیر لیا تھا، پورے ملک میں غم پھیل گیا تھا. دیگر کسی نے بھی خندید، پھر کوئی نہیں ہنس رہا تھا. قلبہ بے قرار بود، دل بے قرار تھے. اما او آرام ہوئے، تخت بیمارستان خوابیدہ بود، لیکن وہ بڑے اطمینان کے ساتھ ہاسپٹل کے بیڈ پر لیٹے ہوئے تھے. در حالی کے لہجے ہی از نماز و یاد خدا خویش غافل نبود. آپ نے وہ ویڈیو بھی دیکھی ہوگی پرانے زمانے کی، انتقال سے کچھ ہی وقت پہلے نماز کا وقت ہوا، کیسے وہ لیٹ کے نماز پڑھ رہے تھے. در حالی کے لہجے از نماز و یاد خدا خویش غافل نبود، اس حالت میں کہ وہ نماز اور خدا کی یاد سے غافل نہیں تھے. وہ برائے وصال دوست، اور اپنے دوست سے ملنے کے لیے، خدا سے ملنے کے لیے لہجے شماری میں کاٹ
منٹ گر گئے تھے، لہذا رہے تھے، وہ آمادہ سفر بود، وہ سفر کے لیے ریڈی تھے. خودش نوشته بود، انہوں نے خود اس وقت آخری وقت میں یہ بات لکھی، با دلی آرام و قلبی مطمئن و روحی شاد و ضمیری امیدوار بفضل خدا. بڑے اطمینان اور مطمئن دل، آرام اور مطمئن دل کے ساتھ، روحی شاد، خوش روح کے ساتھ، ایک ایسی روح جو خوش ہے، اور ضمیری امیدوار، اور خدا سے کے فضل سے امیدوار ضمیر کے ساتھ، از خدمت خواہران و برادران، اب بھائی بہنوں کی خدمت سے مرخص ہو رہا ہوں، وہ بے سوئے جائے گا ابدی سفر بھی کنام، اور ہمیشگی والی جگہ کی طرف سفر کر رہا ہوں، یعنی میں جا رہا ہوں، لیکن میرا دل مطمئن ہے، روح خوش ہے. صبح روز چہاردہوں میں خرداد، 14 خرداد کی صبح سال 1367 1368 پویندے رادیو باسدائی آکندے از بغض و اندو، ریڈیو پہ بولنے والے نے غم و اندو اور بھرے ہوئے گلے کے ساتھ، آواز کے ساتھ، سفر ابدی امام را بے اطلاع مردم رسان، امام خمینی کے ابدی ہمیشگی کے سفر کی اطلاع لوگوں تک پہنچائی. ناگہان صدائی گریے از سرزمین ایران بے آسمان برخاست، اچانک گریے کی آوازیں ایران، سرزمین ایران سے آسمان کی طرف اٹھی. امام شبانے بار سفر ابدی را بس، امام خمینی نے رات میں ہمیشگی کے سفر کا بار بوجھ باندھ لیا، یعنی بار سفر باندھ لیا. وہ روح بلندش بے ملکوت اعلیٰ پی واسر، ان کی بلند مرتبہ روح ملکوت اعلیٰ سے مل گئی، یعنی آخرت سے مل گئی. سیل انسان ہے یہ سیاہ پوش، کالے کپڑے پہنے ہوئے انسانوں کا سیلاب، از گوشے یہ ایران، ایران کے گوشے گوشے سے، باقول باری از اشک و غم، اشک اور غم کے بوجھ کے ساتھ، یعنی بھرے ہوئے کے ساتھ، برائے مشایعت رہبر، تشیع جنازہ کے لیے، اپنے رہبر کی تشیع جنازہ، وہ مرادشان اپنے مقصد، اپنے رہبر کی مشایعت کے لیے راہی تہران شدن، بیگ ڈال ڈال کے کندھوں پہ تہران کی طرف چل پڑے پورے ایران سے. نہ تنہا تہران، نہ فقط تہران، بلکہ ہیچ شہر بزرگ دیگری در جہان، دنیا کا کوئی بڑا شہر، جی تشیع جنازے ہی بے عظمت تشیع پہ کرے پاک امام خمینی را بیاد ندارت، دنیا کا کوئی سا بھی بڑا شہر اتنا بڑا جنازہ، تشیع جنازہ جو اتنی عظمت کے ساتھ، جیسا کہ امام خمینی کا پیکر بدن کی تشیع کی گئی، ایسا بیاد ندارت یاد نہیں رکھتا، یعنی ایسا کسی میں نہیں دیکھا ہے کہ اتنا بڑا تشیع جنازہ دنیا کے کسی تختے پہ برگزار ہوا ہو. اس زمانے میں کتنے لوگ تھے، کئی لاکھ، یعنی کئی ملین لوگ تھے. روز خدا حافظی مردم از امام، لوگوں کی امام خمینی سے خدا حافظی کا دن باشکوہتر از روزی بود، اس دن سے زیادہ باشکوہتر کہ 11 سال پیش از آن، کہ اس سے 11 سال پہلے جب امام خمینی پیرس سے آئے تھے، پیشواز رفتے بودن، ان کے استقبال کے لیے ایئرپورٹ گئے تھے، اس سے بھی زیادہ تھا. ملیون ہا نفر، لاکھوں لوگ سے شبان روز 3 دن رات تک با رہبر و مولائے شان، اپنے رہبر کے لیے ساتھ در مسلح تہران ودا کردن، مسلح تہران پر جہاں پر امام جمعہ ہوتا ہے وہاں تہران میں ان کو ودا کیا. وہ در ناباوری تمام، مکمل ناباور، نہ یقین، یعنی یقین نہیں ہو رہا، تو ناباوری کے تھا، با قلبی رب لبریز از غم و اندو، غم و اندو سے بھرے ہوئے دل کے ساتھ، پیکر مطہر امام خمینی را در نزدیکی بہشت زہرا بے خاک سپردن، امام خمینی کے پیکر جسد مطہر کو بہشت زہرا کے نزدیک بے خاک سپردن، یعنی دفن کیا، خاک کو سپرد کیا. سلام برو، سلام ہو ان پر روزی کے متولی شو، جس دن وہ پیدا ہوئے، سلام برو، سلام ہو ان پر روزائی کی ہدایت و رہبری انقلاب اسلامی را بر عہدے دار، انقلاب اسلامی ایران کے انقلابی لوگوں کی انہوں نے ہدایت اور رہبری اپنی ذمہ داری پہ لی. وہ سلام برو، ان پر سلام، روزی کے دیدے از جہان فروبا، جس دن انہوں نے اپنی آنکھیں دنیا سے بند کی. روح شاد و راہش پر روح روبات، ان کی روح شاد ہو اور ان کا راستہ جو انہوں نے راستہ چنا اس کو پر روح روبات، بہت زیادہ چلنے والوں کا راستہ بنے، یعنی لوگ اس پہ چلیں راستے پر. ان درس تمام شد دوستان، حتماً
نقطہ دقت پہ فرمائیں و مطالعے پہ فرمائیں. وصلی اللہ علی محمد و آلہ الطاہرین. اللہم صلی علی محمد و آل محمد وعجل فرجهم. انشاءاللہ دوستان موفق و مؤید باشید، مراقب خودتان باشید. خدا نگهدار شما. خدا نگہدار. آقا اگزام کبھی